बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उम्मीद है आप लोग सब खैरियत से होंगे। आज मेरे साथ मौजूद हैं मियाँ अतहर साहब। माशाल्लाह बहरिया टाउन के अंदर पिछले 20 साल से जो है वो अपनी सर्विसेज दे रहे हैं। और अगर हम बात करें एज ए प्राइवेट डेवलपर तो तकरीबन कोई 12 प्रोजेक्ट्स जो हैं वो माशाल्लाह ये डिलीवर कर चुके हैं। और आज इन्हीं से पूछते हैं कि ये सफ़र कैसा रहा पिछले 20 साल का, और कौन कौन से प्रोजेक्ट्स जो हैं वो आप डिलीवर कर चुके हैं, और इस वक्त अंडर प्रोसेस कौन से आप लोगों के पास प्रोजेक्ट्स हैं, और ऐसे कौन से प्रोजेक्ट्स आपके पास हैं जिसमें हमारे व्यूअर्स जो हैं वो इन्वेस्टमेंट भी कर सकते हैं। तो जी अस्सलाम वालेकुम मियां साहब, कैसे हैं? तबीयत ठीक है? हारिस भाई वेलकम। और ये हमारे उस्ताद भी हैं, बड़े भाई भी हैं। काफ़ी कुछ सीखने को भी मिलता है इनके साथ। मतलब कि कहना चाहे तो बहुत कुछ है। इज सो हम्बल माशाल्लाह, डाउन टू अर्थ जिसको हम कहते हैं ना। तो ही इज़ वन ऑफ दम माशाल्लाह माशाल्लाह। कैसे हैं भाईजान, आप ठीक हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह, शुक्रिया हारिस। जज़ाकल्लाह। अच्छा भाईजान, कुछ सवालात हैं जी जो जी कि मेरे भी हैं, फिर हमारे जो ओल्ड इन्वेस्टर्स हैं उनके भी हैं, क्लाइंट्स के भी हैं। जी कि मियाँ अतहर कौन है, जी सबसे पहली चीज़। और मियाँ अतहर पिछले 20 साल से कौन कौन से प्रोजेक्ट्स जो हैं वो अपने डिलीवर कर चुके हैं। जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हारिस, बहुत शुक्रिया। एक तो आपने मुझे मौका दिया कि अपने दोस्तों के साथ दोबारा से ऑनलाइन होने का। और प्रोजेक्ट की बात करें तो हारिस अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह पाक का शुक्र है, अतहर एसोसिएट पिछले 19 से 20 साल से काम करती आ रही है। और अतहर एसोसिएट ने अपने हाई रेज प्रोजेक्ट का स्टार्ट लिया था बहरिया टाउन कराची से। ठीक है। क्योंकि कराची जो हमारा एक मेगा प्रोजेक्ट था हम्म, बहरिया टाउन का, अल्हम्दुलिल्लाह, और बहरिया टाउन के साथ चलते हुए मुझे चूँकि 19 से 20 साल हो चुके हैं। और वहाँ पे हमने सबसे पहले अपना जेटीसी टावर बनाया जो कि कॉर्पोरेट ऑफिस थे उसके मुकम्मल। और आज भी अतहर एसोसिएट का कराची का हेड ऑफिस उसी के अंदर है, गेटेड गेट के बिल्कुल एंट्रेंस के ऊपर है। ठीक है। उसके बाद आप चलें आगे तो हमने अल्हम्दुलिल्लाह अतहर रेजिडेंसिया के नाम से बहरिया टाउन के हेड ऑफिस फेसिंग बनाया 150 फुट के ऊपर। अतहर रेजिडेंसिया वो हमारा कंप्लीट हो चुका है अल्हम्दुलिल्लाह बड़ी कामयाबी के साथ, और हमारा बिक भी गया। उसके बाद सेकेंडली थर्डली हमारा है बहरिया थीम पार्क प्रोजेक्ट, जो बहरिया की कराची थीम पार्क है बिल्कुल उसके फेसिंग है। ठीक है। उसके बाद हमारा अतर अमान कैसल है। उसके बाद हमारा अतर अमान मॉल 1 है। उसके बाद हमारा कबीर रेजिडेंसिया है। उसके बाद हमारा एम ए टावर्स है। उसके बाद हमने लाहौर के अंदर तकरीबन 300 घरों का प्रोजेक्ट किया बहरिया ऑर्चर्ड में अतर होम्स के नाम से। और उसके अभी रिसेंटली जो बहरिया टाउन लाहौर में भी हमने इंशाल्लाह ताला स्टार्ट किया, जैसे कि आपसे बात हो रही थी आईटी टावर की, हम्म, जिसके आप एक्सक्लूसिव पार्टनर भी हैं, उसको भी हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। उसके अलावा जो रेडी टू मूव को मूव होना चाहें उनके लिए मेरे पास 2 टावर्स खड़े हैं फेसिंग कैनाल बहरिया टाउन के एंट्रेंस के ऊपर। और इकबाल ब्लॉक में भी हमारे पास एक टावर खड़ा है जो कि ग्रे स्ट्रक्चर रेडी है। उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह एक और हम एक बड़ी गुड न्यूज़ लेके आएंगे अपने मोजिज़ क्लाइंट के लिए, वो इंशाल्लाह ताला आप को भी अभी बताएंगे, उसमें थोड़ा टाइम है। इंशाल्लाह वो इनका एक्चुअली आइकॉनिक प्रोजेक्ट होगा। जो कि इन सब प्रोजेक्ट जितने भी इन्होंने कहा एक तवील फहरिस्त है माशाल्लाह। मैं भाईजान जब आप बता रहे थे तो अंदर से खुश भी हो रहा था, और मैं आपके चेहरे के तासुरात भी देख रहा था कि जो 20 साल का एक सफ़र है, और जिस तरीके से आप बता रहे हैं कि ये मैंने ये प्रोजेक्ट्स बनाए, तो इसके पीछे सारी मेहनत और ऑब्वियसली दुआएं और सारे मामला इस तरीके से हैं। बेशक बेशक। अब मुझे थोड़ा सा जो आपके इस वक्त करंटली प्रोजेक्ट्स चल रहे हैं भाईजान, जी जो एक्चुअली बहरी टाउन लाहौर के अंदर जी फॉर सेल हैं, जो जी अच्छी इन्वेस्टमेंट अपॉर्चुनिटीज़ हैं हमारे व्यूअर्स के लिए, हमारे क्लाइंट्स के लिए, वो आप बताएं। एक तो आपने आईटी टावर का जैसा तस्करा किया, जिसके अल्हम्दुलिल्लाह हम एक्सक्लूसिव सेल पार्टनर भी हैं। जी जी। उसकी लोकेशन कहाँ पे है और उसकी प्राइसेस क्या हैं, थोड़ा सा उसका बताएं। और उसके बाद इकबाल ब्लॉक वाले का भी काइंडली बताइएगा प्लीज़। हारिस भाई, आईटी टावर अल्हम्दुलिल्लाह 8 रफ़ी जहाँ पे आप बैठे हैं हम्म, बिल्कुल आपके पीछे ये प्लॉट की लोकेशन है। हम्म, और ये लोकेशन आपको पता है कि हर जो बहरिया टाउन में आया है उसको पता है ये लोकेशन क्या चीज़ हम्म, है। बहरिया टाउन की मेन बुलेवार्ड रिंग रोड का हम्म, कॉर्नर, कि आप अपने बालकोनी से या अपनी खिड़की से बैठे, अपने ऑफिस से बैठे, आप एक वो ऐसा नज़ारा ले सकते हम्म, हैं जो कि आपको दुबई का नज़ारा मिलेगा, हम्म, पूरा बहरिया का व्यू मिलेगा, हम्म, बहरिया जामा मॉस्क का व्यू मिलेगा, आईफल टावर का व्यू मिलेगा। हम्म, क्योंकि आपका ये प्लॉट 3 साइड कॉर्नर प्लॉट है। exactly, और मेन मेन बुलेवार्ड भी आपको लगती है, आपको रिंग रोड भी आपको लगती है। आपको आपको उसके जब जैसे ही आप बहरिया टाउन की मेन बुलेवार्ड पे एंटर होते हैं सेक्टर ई की तरफ, तो हम्म, आपको जो पहली बिल्डिंग नजर आएगी अल्हम्दुलिल्लाह आईटी टावर। ये जो बिल्कुल, एलिवेशन आपको हमारे साथ हम्म, पड़ा है ये आपको इंशाल्लाह ताला नजर, एक तो ये मेरा ये अपगोइंग प्रोजेक्ट है हम्म, इंशाल्लाह ताला आने वाले दिनों में। उसके अलावा हमारे कैनाल के ऊपर एक प्रोजेक्ट है हमारा, वो ग्रे स्ट्रक्चर रेडी है। ठीक है। वो हम जो रेडी टू मूव होना चाहेंगे, फौरी मूव होना चाहेंगे, उनको उनके लिए हमने रखा है। हम इंशाल्लाह ताला उसको तैयार कर रहे हैं। वो उसके भी मैं तो चाहूँगा इंशाल्लाह ताला मेरा भाई आईटी टावर के बाद मेरे से उसकी भी एक्सक्लूसिव इंशाल्लाह पार्टनर सेल पार्टनरशिप ले ले, और इंशाल्लाह उसको भी मेरा भाई सेल करे। इंशाल्लाह। तो उसके बाद इकबाल ब्लॉग में मेरा एक ग्रे स्ट्रक्चर खड़ा है रेडी, जो हमने बनाया, वो भी इंशाल्लाह ताला हमारा विद इन 6 मंथ रेडी हो जाएगा। हम्म,
تو یہ میرے وہ پروجیکٹ ہیں جو کہ آپ کو نیئرسٹ کمپلیشن ملیں گے انشاءاللہ تعالیٰ جلدی مل سکتے ہیں. اس کے بعد ہمارا بحریہ پرائم ہے. بحریہ پرائم بھی ہم نے لانچ کر دیا ہوا ہے, وہ بھی ہمارا الحمدللہ بک چکا ہوا ہے اور اس کے اوپر بھی ہمارا کام جاری ہے. وہ تقریباً 4 کنال کا پروجیکٹ تھا آپ کا؟ وہ تقریباً 4 کنال ابو پروجیکٹ ہے اور انشاءاللہ تعالیٰ 4 سال کے اندر ہم نے اس کو ڈیلیور کرنا ہے انشاءاللہ. اچھا میاں صاحب ایک چیز اور بتائیے گا کہ اس وقت جو انویسٹرز انویسٹ کرنا چاہ رہے ہیں ریئل اسٹیٹ کے اندر, ان کے لیے آپ کے پاس کیا اپرچونیٹی پلاٹ سے ریلیٹڈ بھی؟ حارث بھائی الحمدللہ مجھے لوگ جو بحریہ ٹاؤن کے حوالے سے جانتے ہیں, ہم نے بحریہ ٹاؤن کے جتنے پروجیکٹ آئے, جتنی ڈیلز آتی ہیں الحمدللہ ہم ان کے بحریہ ٹاؤن کے اتھورائز سیلز پارٹنر ہیں. اور بحریہ ٹاؤن کی جو ڈیلز آتی ہیں الحمدللہ فرسٹ جب بھی وہ لانچ کرتے ہیں کوئی چیز تو وہ اتھر ایسوسیٹ اس کا سیل پارٹنر ہوتا ہے. اور جتنی بھی ڈیل ہیں ہمارے پاس کمرشل کو ہم لوگ زیادہ ڈیل کرتے ہیں. کمرشل پلاٹس, کمرشل جو کٹنگ آتی ہے, ہم نے ٹیپو بلاک کی کمرشل کٹنگ کی جہاں پہ اب ٹاور ہی ٹاور ہیں الحمدللہ, اور جن لوگوں نے انویسٹمنٹ کی اور آج وہ بہت حشاش بشاش ہیں, ہیپی ہیں. اور اس کے بعد الحمدللہ ہم نے ڈاؤن ٹاؤن کی ڈیل لے کر آئے. ڈاؤن ٹاؤن کی ڈیل بھی آپ دیکھ رہے ہیں آج جو پرائز تھی آج اس سے الحمدللہ کو 50% ابو ہے پرائز. بس ابھی جو رننگ میں میرا چل رہا ہے پروجیکٹ وہ چل رہا ہے بحریہ ٹاؤن توحید آکسفورڈ اسٹریٹ کے نام سے کمرشل. اس میں بھی ہم نے وہ کیٹیگری لے کر آئے جو کیٹیگری بحریہ میں پہلے نہیں تھی. 2 کنال کی ہائی رائز لوگ جو بنانا چاہیں گے, جو بڑے برانڈ جن کے جو ہمارے پاس چونکہ مین بلیوارڈ کے اوپر 8 مرلہ کی کٹنگ ہے اور 5 مرلہ کی کٹنگ. بالکل ایسے بہت فقدان تھا ہمارے پاس بڑے برانڈز کے لیے, جگہ ہی نہیں تھی. بڑا برانڈ آتا تھا جب آپ سے ہم بات کرتے تھے تو ہمارے پاس 2 پلاٹ 3 پلاٹ کٹھے اویلیبل ہی نہیں ہوتے تھے جو بنے ہوئے جس کے اوپر بڑا برانڈ آ سکے. تو الحمدللہ وہ بھی یہ کمیاں دور ہو گئی ہیں بحریہ ٹاؤن میں جب سے ہم نے ٹیپو ایکسٹینشن دیا ہے اور جب ہم نے اس کے بعد یہ توحید بلاک لے کے آئے ہیں. اس کے اندر 2 کنال کی کٹنگ ہے اور اس کے اندر 10 مرلہ کی کٹنگ ہے. ٹھیک ہے. اور یہ رنگ روڈ سے بھی آپ ٹچ کرتی ہے, آپ کی مین بلیوارڈ آدم بھٹی ایونیو کو بھی ٹچ کرتا ہے الحمدللہ. اور اس کی پرائسز کیا ہیں بھائی جان 2 کنال کی؟ میں حارث بھائی پرائسز آپ سنیں گے تو آپ بھی خوش ہو جائیں گے. کلائنٹ نے تو خوش ہونا ہی ہونا ہے انشاءاللہ. 2 کنال صرف اور صرف 16 کروڑ روپے میں. اوکے. اور اس کی کچھ ٹائم بھی مل جائے گا؟ جی بالکل. ابھی آپ کچھ پیمنٹ دے کر باقی آپ پوزیشن تک آپ کو ٹائم بھی مل جائے گا جو کہ ایکسپیکٹڈ 3 سے 4 ماہ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کو ایزیلی مل جائیں گے. اور یہ اوپن فارم ہو گیا؟ جی اوپن وداؤٹ ٹرانسفر فیس, وداؤٹ سی وی ٹی, وداؤٹ کوئی چارجز نہیں. اور اس میں مجھے بتائیں جو نیو لوگ ہیں, جو نیو کمرز آنا چاہ رہے ہیں اس مارکیٹ کے اندر اور ہائی رائز کے اندر کام کرنا چاہ رہے ہیں, ان کی بھی تھوڑی سی انفارمیشن میں اضافہ کریں کہ اس کے اندر آپ کتنے سٹوریز اپرووڈ ہیں؟ بھائی یہ 2 کنال جو بھی آپ اب پلاٹ لیتے ہیں یا 12 سٹوری تک آپ جا سکتے ہیں. اور آپ دوست ان کو ملا لیتے ہیں 2 کنال کو. اگر آپ ایسے بھی دوست ہیں جنہوں نے 4 کنال پہ لانچ کیا کر لیتے تو وہ 20 سٹوری تک بھی جا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ایک بہت ہی ایک آئیڈیل چیز ہے جو کہ پروجیکٹ بنانے والے جو بلڈر حضرات ہیں, جو بلڈر ہیں, انویسٹرز ہیں اور بڑے برانڈ جو چاہتے ہیں, بڑی اسپیسیز چاہتے ہیں, ان کے لیے بڑی آئیڈیل یہ چیز ہے. اور صرف 6 پلاٹ ہیں حارث بھائی. ان میں 2 ایک کونا ادھر ایک کونا ادھر, 4 پلاٹ ہیں بیچ میں. کارنرز پلاٹ تو میں کہتا ہوں ویسے ہی آپ کو پتا ہے کہ کارنرز پلاٹ مارکیٹ میں آتے ہی نکل جاتے ہیں. بالکل ایسے. تو پیچھے 4 پلاٹ بچتے ہیں اور 4 پلاٹ میں سمجھتا ہوں کہ برانڈز یہاں پہ زیادہ ہیں, یہاں پہ ٹاور پروجیکٹ بنانے والے لوگ زیادہ ہیں. تو یہ پلاٹوں کی شارٹیج ہے, پلاٹوں کی کمی. بالکل صحیح ہے. جی ویورز, آپ لوگوں نے سنا میاں اطہر صاحب کی جو باتیں تھیں, ان کی ایکسپرٹیز کہ کہاں پہ آپ کو انویسٹمنٹ کرنی چاہیے اور کیا آپ کے پاس انویسٹمنٹ اپرچونیٹیز ہیں. مطلب کہ دیکھیں ان کے پاس اپارٹمنٹس بھی ہیں, اگر آپ لوگ ریڈی اپارٹمنٹس لینا چاہ رہے ہیں تو وہ بھی مل سکتے ہیں آپ کو اطہر ایسوسیٹ سے. اگر آپ آفیسز لینا چاہتے ہیں تو وہ بھی انسٹالمنٹ سے مل سکتے ہیں. اسی طریقے سے اگر آپ کمرشل آؤٹ لیٹس لینا چاہتے ہیں وہ بھی مل سکتے ہیں. اور اسی طریقے سے اگر آپ پلاٹس, کمرشل پلاٹس کے یہ جسے کہیں کہ بحریہ ٹاؤن کے کرتا دھرتا ہوں میں سے ہیں, مطلب کہ ماشاء اللہ ساری ڈیلز ہم دیکھتے ہیں کہ ان کے پاس ہی آ رہی ہوتی ہیں کمرشل پلاٹس کی. اور یہ وہ لوگ ہوتے ہیں جو کہ ایکچولی سکون سے اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں. لائک پبلکلی آپ لوگوں کا انٹریکشن اتنا زیادہ نہیں ہوتا ہے, سکون سے پیچھے بیٹھ کے اپنا کام کر رہے ہوتے ہیں. کوئی بہت زیادہ میڈیا بریفنگز آپ کی نہیں ہوتی ہیں. حارث بھائی وہ ہم نے جب اسٹارٹ تھا اس وقت ہم بہت زیادہ یہ آن گراؤنڈ رہتے تھے اور آن روڈ رہتے تھے. لیکن اب الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے, جیسے جیسے اللہ تعالیٰ نے اپنا فضل کیا ہے اور ہمیں اب چونکہ ہمارے اوپر کام بھی اتنا ہی بڑھ گیا, ہم نے آگے ٹیمز جنریٹ کر دی ہیں. آپ جیسے بھائی ہیں ہمارے جو الحمدللہ ہماری چیزوں کو لے کے چلتے ہیں. تو اللہ کا شکر ہے اب آپ لوگ ہمیں موقع ہی نہیں دیتے کہ ہم لوگوں کے سامنے آئے. ہمارے بھائی اب ہماری جو شاخیں ہیں, ہماری برانچز ہیں, وہ بڑا اچھا کام کر رہے ہیں. انشاءاللہ بھائی جان اب آپ کو تنگ کرتے رہیں گے اور اب آپ کو لوگ بھی دیکھیں گے اور ہم آپ کو زبردستی لے کے آیا کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. اور انشاءاللہ تعالیٰ جی جس طرح بھائی جان نے بتایا ہے کہ اس وقت آئی ٹی ٹاور بھی آپ لوگوں کے پاس ایک اچھا آپشن ہے. اس کے علاوہ آپ کے پاس اگر آپ کو ریڈی اپارٹمنٹس چاہیے تو وہ بھی آپ کو مل جائیں گے. تو ان سب چیزوں کے لیے آپ ہمارے دیے ہوئے نمبر پہ رابطہ بھی کر سکتے ہیں بکنگ کے لیے.
اور یہ 1.5 سال کا انسٹالمنٹ پلان ہے. 1.5 سے 2 سال کے انسٹالمنٹ پلان کے اندر جو ہے وہ آپ کو ساری کی ساری یہ چیزیں مل جائیں گی جس کا بھی ابھی ذکر ہوا, چاہے اپارٹمنٹس چاہیے ہو آپ کو, چاہے آپ کو آفیسز چاہیے ہو, چاہے آپ کو کمرشل آؤٹ لیٹس چاہیے. اور ایک چیز میں آپ کو بتاتا چلوں کہ یہ ٹائم سے پہلے ڈیلیور کرنے والے لوگوں میں سے ہیں. جو آپ سے کمٹمنٹ ہوگی اس سے پہلے انشاءاللہ آپ کو سرپرائز ملے گا, اس سے پہلے آپ کو ڈیلیور ہوگا انشاءاللہ. تھینک یو ویری مچ بھائی جان, بھائی شکریہ, تھینک یو, جزاک اللہ, سو نائس. السلام علیکم. Habibi Holdings, your partner in real estate success.